والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسنين کیونکہ یہ درگاہ جو ہے یہ حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی درگاہ ہے ان کی آل اولاد کی درگاہ ہے اسی لیے ان الفاظ سے میں سلام عقیدت پیش کروں گا جو الفاظ میرے غوث پاک نے امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کیے ہیں فرمایا کہ حسین سجدی سندی امام حسین سیدی سندی امامی رسول جده خیر الانام شفیع الخلق یوم القیام یا صباح بلغ علیہ السلام یا صباح بلغ علیہ السلام انتہائی عزت و احترام کے لائق زیب و زینت مسند صدارت عالی مرتبت حضور رہبر طریقت پیر طریقت حضور پیر سید ناصر علی مشرا صاحب کیلانی اور دیگر معزز و محتشم سادات کرام بہت ہی محبتوں کے لائق سامعین و سامعات میں اور آپ سب لوگ انتہائی خوش قسمت سے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہونے کا شرف عطا فرمایا اور ہماری خوشبختی کا ستارہ اپنے عروج پہ ہے کہ ہم آج محمد و آل محمد کا ذکر کرنے کے لیے حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد پاک میں سے ایک کلندر مرد کامل ان کی درگاہ پہ حاضر خدمت ہے ایک حدیث پاک آپ سماعت فرما لیں جتنے بھی دوست آپ ادھر سے تشریف فرما ہے اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جو وقت ذکر میں گزرتا ہے حقیقت میں زندگی کا حقیقی وقت وہی ہوتا ہے حقیقی لمحات زندگی کے وہی ہوتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے ذکر میں گزر جائے کیونکہ قیامت والے دن جب ان لمحات کا مول پڑے گا تو تب آپ اس وقت خواہش کریں گے کہ کاش وہ لمحات جو ہم نے ذکر میں گزارے تھے ہماری زندگی کے سارے لمحات ایسے ہی ہوتے ہیں اس لیے بڑی توجہ سے بڑی اور میں کوئی زیادہ لمبی چوڑی کیونکہ پیچھے بھی پروگرام کافی ہے ضروری چند باتیں جو میرے ذہن میں آئیں گی وہ میں آپ کی سماعت کی نظر کروں گا حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو ہماری مہربانی فرمائی ہم پر کرم فرمایا ہمیں دین عطا فرمایا تو آل رسول کے ساتھ آپ کی یہ محبت ہے کہ آپ یہاں تشریف فرما ہے قبلہ پیر صاحب شاہ صاحب بڑی محبت اور بڑی شفقت فرماتے ہیں اسی لیے ان کے حکم پہ میری یہ سعادت ہے کہ میں حاضر خدمت ہوں جو حدیث پاک عرض کرنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ حضرت سیدنا امام غزالی فرماتے ہیں قیامت والے دن ایک شخص کو بیڑیاں اور ہتھ کڑیاں پہنا کے جب جہنم کی طرف لے جایا جا رہا ہوگا تو اللہ رب العزت جبریل امین سے فرمائیں گے کہ فرشتوں کو کہو اس کو روکو جب وہ رک جائے گا تو عرض کی جائے گی مولا رک لیا
اور اللہ پاک فرمائیں گے اس سے پوچھو جا کے جس کو وہ فرشتے لے کے جا رہے ہیں کہ کیا کبھی ایسا ہوا تھا کہ تو کبھی میرے کسی مرد کامل میرے کسی عالم حق اس کی بارگاہ میں بیٹھ کے دین سیکھتا رہا ہو؟ تو یا اللہ اگر وہ کہے کہ سیکھتا رہا ہوں تو اللہ پاک فرمائیں گے اس کی بیڑیاں بھی کھول دینا حج گڑیاں بھی کھول دینا جنت میں لے جائیں گے۔ تو جبریل امین علیہ السلام جائیں گے اور پوچھیں گے وہ کہے گا نہیں، وہ فرشتے لے کے اس کو چل پڑیں گے، اللہ پاک فرمائیں گے جبریل اس کو پھر روک لو، یا اللہ پاک روک لیا، اب کیا پوچھوں؟ فرمایا اب یہ پوچھو کہ کسی میرے بندے کے درگاہ میں جا کے بیٹھ کر اس کی بارگاہ میں ویسے ہی کبھی اس کی صحبت کی ہو تم نے، چلو دین نہیں سیکھا وہاں سے، تو یا اللہ اگر کہے تو بیٹھتا رہا ہوں صحبت کی ہے تو پھر فرمایا پھر بیڑیاں کھول دینا آج کھڑیاں کھول دینا اور جنت میں چلے جانے دینا، وہ کہے گا نہیں۔ اچھا اب اللہ رب العزت فرمائیں گے اس کو جب وہ پھر لے کے چل پڑیں گے کہ جبریل اس کو پھر روکو، پھر روکا جائے گا یا اللہ اب یہ پوچھوں، فرمایا جائے گا کہ اب یہ پوچھو کہ کیا تو میرے کسی بندے کے ساتھ بیٹھ کے اس کے دسترخوان پہ کبھی تو نے اس کے ساتھ کھانا ہی کھایا، کبھی اس کے دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا ہی کھایا ہو؟ تو اللہ پاک فرمائیں گے کہ جبریل اگر وہ کہے کہ کھایا ہے اسی بات پہ چھوڑ دے، اسی بات پہ چھوڑ دے، تو برادر نے اسلام وہ کہے گا نہیں۔ تو ہوں ایک تو نیما نیا تو کوئی ہو نہیں سکتا، ٹھیک ہے، اللہ پاک فرمائیں گے اگر یہ بھی نہیں کیا تو پھر جانے دے جہنم میں، نہ تو یہ میرے کسی ولی کامل سے دین سیکھنے آیا، یہ یاد رکھیں علم اور ہے دین اور، علم اور ہوتا ہے اور دین کچھ اور ہوتا ہے، علم مولوی سے بھی مل جاتا ہے، علم کسی غیر مسلم سے بھی مل سکتا ہے، دین صرف اللہ کے ولیوں سے ملتا ہے، سبحان اللہ، علم پڑھا جاتا ہے اور دین سیکھا جاتا ہے، علم جو ہے وہ ازبر کیا جاتا ہے، اس کا ذخیرہ کیا جاتا ہے، لیکن دین سیکھا جاتا ہے، اور کہاں سے سیکھا جاتا ہے؟ یہ اجمیر کے تاجدار نے بتا دیا تھا کہ دین ہست حسین، فرمایا حسین ہی سراپا دین ہے، اب جس نے دین سیکھنا ہو اسے در حسین پہ جانا پڑے گا۔ تو یہ بات ذہن نشین رکھ لیں کہ علم ہدایت نہیں ہوتا، بڑی ضروری بات ہے، آج کل ایک رواج بن چکا ہے فلاں حضرت کو بڑے حوالے آتے ہیں، ہاں جی فلاں حضرت ایک ایک بات کے کئی کئی حوالوں کی لائنیں لگا دیتے ہیں، فلاں حضرت کے پاس بڑا علم ہے، اس کے پاس سنتوں کا علم ہے، اس کے پاس جی فرائض کا بڑا علم ہے، یاد رکھیں علم کبھی ہدایت نہیں ہوتا، اگر علم صرف صرف علم ہدایت ہوتا تو پھر ابلیس کے پاس بھی بڑا علم ہے، وہ ہدایت نہ پا سکا۔ تو یہ جو یزید تھا یہ بھی امام مسجد تھا، علم تو اس کو بھی تھا کہ نماز پڑھتی ہے، اور اپنے وقت کا خطیب بھی تھا، خطیب ان پڑھ تو نہیں ہوتا، جی کچھ نہ کچھ تو پڑھا ہوتا ہے نا، عمر ابن سعد اپنی مسجد کا خطیب تھا، وہ بھی اپنی مسجد کا خطیب تھا، عید بھی پڑھاتا تھا، بھئی علم تھا تو خطیب تھا لیکن ہدایت تو نہیں تھی، یزید کے پاس بھی کچھ نہ کچھ تھا تو تھا، اور کچھ لوگ تو کاتبے وہی بھی تھے بقول کسے، اللہ اکبر، اللہ جو وہی کی کتابت کرتا رہا، علم تو اس کے پاس بھی ہوگا تو کسی کے پاس نہیں ہو سکتا، تو پتہ چلا یہ علم ہدایت نہیں ہوتا۔ تو برادر اسلام علم ہدایت ہوتا تو وہی کی کتابت کرنے والے کے پاس بھی ہدایت ہوتی، اس بات کی کہ حق کے سامنے نہیں ڈٹا جاتا، حق کے ساتھ نہیں لڑا جاتا، حق کے سامنے نہیں کھڑا جاتا۔ تو یہ بات واضح ہو گئی کہ صرف علم ہدایت ہوتا تو بڑے بڑے لکھاریوں کے پاس بھی ہدایت آ جاتی، لیکن میرے نبی پاک نے فرمایا آنا دار الحکمت والی بابہا، علم بھی میں ہوں، حکمت بھی میں ہوں، ہدایت بھی میں ہوں، اور دروازہ
تو فرمائش لیے برادر نے اسلام، یہ بات میرے مصطفیٰ کریم نے واضح فرما دی تھی، اسی لیے میرے پروردگار نے پورے قرآن پاک میں کسی جگہ پہ بھی نہیں فرمایا کہ علم والوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ میرے نبی نے فرمایا کہ کونوا مع الصادقین، جو ہے نا میرے، اچھا اب آپ کسی بھی مولوی سے پوچھ لیں، وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہو تو وہ کہنے پہ مجبور ہوگا کہ صادقین سے مراد صالحین اولیاء ہی ہے، صادقین سے مراد اولیاء ہے۔ تو گویا اللہ پاک فرما رہا ہے اولیاء کے ساتھ ہو جاؤ، ان کے ساتھ ہو جاؤ، اولیاء کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو برادر نے اسلام، یہ اولیاء کے ساتھ ہونے کا اللہ نے کیوں کہا کہ ان کے ساتھ ہو جاؤ؟ اس کی وجہ یہ ہے، اولیاء آدھی بات نہیں بتاتے، پوری بات بتاتے۔ کیا بات! اولیاء صرف لکھی نہیں، دیکھی ہوئی بات بتاتے، اولیاء صرف لکھی ہوئی نہیں، دیکھی ہوئی بات بتاتے ہیں۔ اور لکھے ہوئے بتانے میں اور دیکھا ہوا بتانے میں فرق ہی بڑا ہوتا ہے۔ کیا بات! بلکہ آپ دوسرے انبیاء کو بھی دیکھ لیں، وہ جو انبیاء تھے وہ سنی ہوئی بات بتاتے تھے، تو ان کی بات کا انبیاء کی نعوذ باللہ تنقیص نہیں ہے۔ انبیاء سارے ورا الورا ہیں، انبیاء جیسی مخلوق کائنات میں نہ تھی نہ ہے، ان کو اللہ نے سنایا، فرمایا کہ کہو میں ایک ہوں۔ سب انبیاء کہتے رہے کہ لوگوں کو کہو کہ وہ ایک ہے، لیکن جب آئی حسنین کے نانا کی باری تو جملہ بتانے کا بدل گیا۔ میرے مصطفیٰ نے فقط یہ نہیں کہا کہ قولو لا الہ الا اللہ، تم کہو کہ وہ ایک ہے، فرمایا اشہاد میں گواہ ہوں، اور گواہ تو دیکھے گا، میں گواہ ہوں کہ وہ ایک ہے۔ تو وہ جو انبیاء تھے انہوں نے رب سے صرف سنا تھا کہ وہ ایک ہے، میرے مصطفیٰ نے رب کو دیکھا تھا کہ وہ ایک ہے۔ اسی لیے میرے مصطفیٰ جب معراج پہ گئے تھے تو اللہ نے فرمایا تھا کہ محبوب اب تو تجھے دیکھ لیا ہے، اب تو بتا کہ مجھ میں کوئی ایسی بات ہے کہ میری کوئی اولاد ہو یا میں کسی کا باپ ہوں؟ یا اللہ نہیں، فرمایا مجھ جیسا کوئی اور ہے نہیں، اور کوئی کائنات میں ہے میرے علاوہ؟ عرض کیا مولا نہیں، تو فرمایا اب جا کے اعلان کر، قل ہو اللہ۔ تو برادر نے اسلام پتہ چلا کہ میرے مصطفیٰ کریم نے دیکھا تھا۔ اسی لیے برادر نے اسلام، اللہ فرما رہا ہے جنہوں نے دیکھا ہے ان کے پیچھے ہو جاؤ، جنہوں نے دیکھا ہے اس کے پیچھے ہو جاؤ۔ تو آئیے، میں نے جو آیا کریمہ پڑھی ہے، میرے اچھا میری تقریر جو ہوتی ہے وہ کوئی ایسی نہیں ہوتی کہ میں گھر سے کوئی رٹا لگا کے آؤں اور میں آپ کو کچھ عرض کر دوں اور بس کن پہ ہاتھ رکھ کے گل کروں تو شاہ مکا کے تر جا، نہیں۔ یہ ایک نصیب کی بات ہوتی ہے کہ جو میرے نصیب میں ہو اور پھر وہ آپ کے نصیب میں ہو، اور میں تو ویسے بھی بیٹھا بھی حضور غوث اعظم کی ہی درگاہ پہ ہوں، خود بھی غوث اعظم کی اولاد سے، کیا کہنا، سبحان اللہ۔ اور یہ جو خطابت ہے تو ویسے ہی یہ غوث اعظم کے درگاہ کی باندھی ہے، بہت اعلیٰ، یہ تو اس در سے خاص تعلق رکھتی ہے۔ تو اس لیے برادر نے اسلام، حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو آپ نے سنا ہے کہ آپ جب گفتگو فرماتے تھے تو آپ سامعین کے سروں پہ اڑتے بھی پھرتے ہوتے تھے، ادھر ادھر دوران خطابت آپ اڑتے بھی پھرتے ہوتے تھے۔ بہرحال حضور غوث اعظم کا تذکرہ بھی کیے ہی دوں، آپ کی بارگاہ میں وہ کہتے ہیں نا کہ قرآن میں ہر کسی کا ہی ذکر ہے اور ہر وقت کا ہی ذکر ہے، تو اولیاء کی بارگاہ میں بیٹھے تو پتہ چلتا ہے کہ اے قرآن کبھی تو نے غوث کا بھی ذکر کیا؟ تو اولیاء فرماتے ہیں ہاں کیا، کہاں کیا؟ فرمایا والفجر ولیالی العشر، قسم ہے فجر کی، اس فجر کی جس فجر میں میرے مصطفیٰ کا چاند طلوع ہوا، ولیال العشر، اور مجھے خاص قسم کی 10 راتوں کی قسم ہے۔ اچھا وہ بھی ایک ٹاپک ہے کہ وہ کون سی راتیں ہیں، کسی نے کہا وہ حج کی 10 راتیں ہیں، کسی نے کچھ کہا، تو وہ چونکہ مضمون نہیں ہے۔ آگے فرمایا والشفع، قسم ہے جوڑے کی، لا لا، والوتر، اور قسم ہے پھر ایک
قسم ہے جوڑے کی اور قسم ہے پھر ایک کی. اولیاء فرماتے ہیں, علماء نہیں, اولیاء فرماتے ہیں کہ جوڑے سے مراد کون ہے. فرمایا جوڑے سے مراد یہ ہے کہ جب رف رف بھی نیچے رہ گیا, جبریل بھی نیچے رہ گئے, براق بھی نیچے رہ گیا, تب آئے حضور غوث اعظم. جب میرے مصطفیٰ جانے لگے, یہاں تک تو حدیث پاک سب نے سنی ہے, غوث اعظم کی روح معشوق کی صورت میں میرے مصطفیٰ کے قدموں کے نیچے ہاتھ میں خدمت ہوئی. اللہ کے مصطفیٰ غوث اعظم پر سوار, اور پھر وہ پروان چڑھا, پھر وہ آگے بڑھا. تو برادر نے اسلام, پھر وہاں پر جب میرے مصطفیٰ اور غوث اعظم اکٹھے ہوئے, اللہ نے کہا مجھے اس جوڑے کی قسم ہے. اللہ نے کہا مجھے اس جوڑے کی قسم ہے, اور پھر فرمایا والوتر, اور قسم ہے ایک کی. یا اللہ یہ کون؟ فرمایا یہ ایک تو میں ہی ہوں. پر جدو سارے اکٹھے ہو گئے, اور حضور غوث اعظم نے قصیدہ غوثیہ میں یہ ارشاد بھی فرمایا, فرمایا کہ انا کنت فی العلیا بنور محمد, فرمایا میں ان بلندیوں میں نور محمد کے ساتھ ہی تھا. فرمایا کہ اذا احب کعبۃ قوسین, فرمایا جب وہ دونوں محبت والے کعبۃ قوسین میں مل بیٹھے تھے تو میں غوث اعظم فرماتے ہیں. تو برادر نے اسلام, یہ غوث اعظم تو پتر ہے علی المرتضیٰ کا. آپ غوث اعظم کی اس عظمت سے اندازہ لگائیں کہ اگر علی کا بیٹا غوث بلندیوں پر ہے تو اس غوث اعظم کا باپ علی کن بلندیوں پر ہو. اور علی المرتضیٰ کی بارگاہ میں میں نے یہ جو پیش کرنا ہے, یہ جو عریضہ پیش کرنا ہے, یہ جو حاضری پیش کرنی ہے, اللہ رب العزت کے محبوب حج سے واپس آئے, اب چونکہ اعلان ہو گیا, فرمایا محبوب اکٹھا کر لو. اکٹھا کر کے کہا اب اعلان کرو الیوم. یہ کب اعلان ہوا آپ اس کی ہسٹری پڑھ کے دیکھ لیں. میرے محبوب نے اعلان فرمایا, لوگوں سنو, من کنت مولاہ فہذا علی مولا, جس جس کا میں مولا ہوں اس اس کا علی مولا ہے. تو اب جب یہ اعلان ہو چکا تو تب اللہ نے فرمایا کہ جبریل نماز بھی دے دی, روزہ بھی دے دیا, حج بھی ہو گیا, زکاتیں بھی ہو گئی, کائنات میں دین کا ہر ہر حکم نازل ہو چکا, رہتا تھا ولایت علی کا اعلان. اب تو وہ بھی مکمل ہو چکا, اب تو دین کی کوئی چیز باقی ہی نہیں رہی. اب اعلان کر دیا جائے کہ الیوم اکملت لکم دینکم, آج ولایت علی پر سارا دین مکمل ہو چکا, واتممت علیکم نعمتی, اور میں نے اپنی نعمت بھی تم پر مکمل کر دی. اور جب یہ نعمت مکمل کر دی, پھر اپنے مصطفیٰ سے کہا واما بنعمت ربک فحدث, اے محبوب علی کی ولایت کی صورت میں ہم نے آپ پر جو نعمت کی ہے, اب اس نعمت کا چرچا, اب اس نعمت کا کیا کیا کرو, چرچا کیا کرو. تو اس لیے برادر نے اسلام, میرے مصطفیٰ نے ہر وقت اسی لیے تو علی علی کیا. وہ کہتے ہیں سب سے حدیث میرے مصطفیٰ نے علی پاک کی شان میں ارشاد فرمائی. کیوں؟ اللہ نے فرمایا کیونکہ یہ وہ نعمت تھی جو میں نے اپنے مصطفیٰ پر مکمل فرمائی, اور مکمل کرنے کے بعد کہا اے محبوب وہ نعمت جو ولایت علی کی صورت میں ہم نے آپ کو دی ہے, اب اس کا آپ چرچا کیا کریں. تو برادر نے اسلام, اسی لیے میرے مصطفیٰ ہر وقت علی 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 ہی کیا کرتے تھے. یہ چونکہ حکم تھا میرے خدا تعالیٰ کا. اچھا اب سب سے صحابہ کو ہمارا سلام ہے, کیونکہ یہ سٹیج اہل سنت و جماعت کا ہے, یہ سٹیج حضور غوث اعظم کی اولاد کا ہے. اور عراق میں اگر سنیت بچی یا دم قدم, اس کوئی ہم دم ہے اس میں, وہ میرے غوث اعظم کے قدموں میں سب کا, بے شک یہ بھی پکی بات ہے. تو ہر صحابی کو ہمارا سلام ہے. جناب سیدنا تاجدار صداقت ہوں, تاجدار عدالت ہوں, جناب عثمان غنی ہوں, تو سب کو ہمارا سلام ہے. برادر نے اسلام, اب اللہ نے باری باری میرے مصطفیٰ کے یاروں کا بھی قرآن میں ذکر کیا. کسی کی شان میں اللہ نے ایک بار گفتگو فرمائی, کسی کی شان میں اللہ نے دو بار, کسی کی شان میں 21 بار.
جیسے ابا کی شان، کسی کی شان میں 21 بار اور کسی کی شان میں زیادہ سے زیادہ 55 بار 50 بار، یہ میرے رب اپنے مصطفیٰ کے یاروں کی شان میں قرآن فرما رہا ہے۔ یہ وہ بات ہے جو صرف علماء کی بات کر رہا ہوں، اولیاء کی نہیں۔ اولیاء دی گل ہو رہی ہے، اولیاء کی بات اور ہے، یہ وہ جو لکھی ہوئی بات ہے، دیکھے ہوں کی بات نہیں، لکھی ہوئی بات کر رہا ہوں کہ کسی کی شان میں ایک آیت، کسی کی میں دو، کسی کی آیت شان میں 10، کسی کی شان میں بھئی کسی دی شان جی ایک آیت اتر آوے، شان تے اودی نو بھی کوئی حد بننا نہیں، کہ اودی شان جی پورے قرآن جی ایک آیت نازل ہوئی ہے، کسی کی شان میں 21 مرتبہ رب بولے اس کی شان بھی وراء الورا ہے۔ قربان جاؤں مولا، آج کہا جاتا ہے کہ آپ ہی حضرت ابو بکر صدیق کا ذکر کرتے تو ہیں لیکن کم، عمر فاروق سرکار کا ذکر کرتے ہیں لیکن کم، یہ جو نقیب ہے یہ شعر تو پڑھتے ہیں لیکن صحابہ کی شان میں کم، علی پاک کی شان میں زیادہ۔ تو برادر اسلام، پھر مجھے کہنا پڑتا ہے جب اللہ بھی بولا، جب اللہ نے بھی گفتگو فرمائی، کسی کی شان میں 2 آیتیں، کسی کی شان میں 3 آیتیں، کسی کی شان میں 21 آیتیں، تو برادر اسلام جب باری آئی اللہ کی میرے علی کے شان میں بولنے کی، بقول علماء کرام، اولیاء نہیں، اولیاء کچھ اور کہندے نے، بقول علماء کرام 300 سے زیادہ بار میرا رب بولا۔ سبحان اللہ، کتنی 100؟ 300 سے بھی زیادہ بار میرے رب نے علی کی شان میں گفتگو فرمائی۔ تو یارو ہم کیا کریں، جس کی شان میں اللہ باقیوں سے زیادہ بولے، باقیوں کی بھی شان اللہ بیان کرے، یہ بھی ساتھی ہے، باقیوں کی بھی شان اللہ بیان کرے، لیکن جب علی کی کرے تو پھر 300 سے بھی بڑھ جائے۔ پتا چلا اب جو اللہ کا مانی ہے وہ تو اسی سنت پہ چلے گا، جو ذکر تو کرے گا صحابہ کا، ذکر کرے گا صحابہ کا، یہ نہیں ہے کہ ذکر نہیں کرے گا، ذکر کرے گا لیکن جس ترتیب سے میرے اللہ نے کیا پھر اسی ترتیب سے میرے مصطفیٰ نے کیا ہے۔ تو برادر نے اسلام، چونکہ اللہ نے بھی باقیوں میں سب سے زیادہ ذکر علی کا کیا، میرے مصطفیٰ نے بھی اسی طرح سب سے زیادہ مولا کائنات کا کیا، تو چونکہ ہم ہیں اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے، ہم ذکر تو جناب صدیق اکبر کا بھی کرتے ہیں، جناب فاروق اعظم کا بھی کرتے ہیں، لیکن چونکہ ہمیں ترتیب وہاں سے کچھ ایسی ہوئی کہ تو ہمارا ہے وہ زیادہ ذکر علی کا ہی کرے گا۔ سبحان اللہ، وہ زیادہ ذکر کس کا کرے گا؟ علی پاک۔ تو اس لیے کسی نقیب پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے، میں نے خود اپنے کانوں سے سنے، وہ بول پڑتے ہیں، بلکہ آپ نے تو ہزار ہاں محافل اٹینڈ کی، ٹوک دیتے ہیں بھئی آپ یہ نہ کریں، آپ زیادہ کر رہے ہیں۔ آپ نے کبھی سے صحابہ کی شان میں بھی پڑھا؟ مجھے بھی ایک میرے بیٹھے ہوئے بھی کسی نے کہا تھا، میں کہا حضرت اینیاں ربائیاں سے صحابہ کی شان چ بھی لکھ دے، وہ پڑھیا کریں گے اسی کہڑا ملتے۔ سبحان اللہ، یہ کلام کا نزول ہی ان کی شان میں ہوتا ہے، اللہ نے ایک گھر ہی یہ رکھا ہے جن کی طرف ذہن کھلتے ہیں، قلم چلتے ہیں، اور اللہ کی تقدیر کا وہ جو اس کی تحریر کا قلم چلا تو وہ بھی زیادہ علی کی شان میں چلا۔ تو برادر نے اسلام، اور پھر میں قربان جاؤں اللہ رب العزت کی محبتوں پر، امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا سلام علی الیاسین سے مراد یہ ہے، آپ پڑھ رہے تھے کہ میرے مصطفیٰ کریم کی یہ جو سردار ہے، اچھا یہ یاسین میرے مصطفیٰ کا نام ہے، یہ میرے رسول کا نام ہے، یہ میرے آقا کا نام ہے۔ تو برادر نے اسلام، یاسین کا معنی ہوتا ہے سردار، یاسین کا معنی کیا ہوتا ہے؟ سردار، سردار۔ تو امام فخر الدین رازی تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ اصل لفظ کچھ یوں ہے کہ اللہ فرما رہا ہے سلام علی آل یاسین، کہ یاسین کی آل پہ سردار ہو گئے، سلام ہو گئے۔ تو اب اس کا ترجمہ اردو میں کر لیں، سردار دی اولاد تے سلام ہو گئے، کہ دی اولاد تے سردار دی، سردار دی اولاد بھی سردار ہی ہو گئے۔ کیا بات،
سردار کی اولاد بھی کیا ہوتی ہے؟ سردار سردار ہوتی ہے. اچھا ہمارے 30-30 برس گزر گئے, 50-50 برس گزر گئے جو محدثین ہیں ان کو پڑھاتے ہوئے, لیکن نور تو ملتا ہے چونکہ علی کے دروازے سے. کیا بات ہے جناب, واہ واہ واہ. آپ نے, میں آپ سے صرف کیونکہ آپ نے ہزار ہا علماء کو سنا, کیا آپ نے وہ حدیث پاک بھی سنی ہوگی میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا؟ اچھا اس سے پہلے یہ بھی عرض کر دوں کہ صحابہ کی شان وراء الورا, صحابہ کی شان میں یہ بات نہ بھی ہونا جو میں عرض کرنے لگا ہوں, تو صحابہ پھر بھی وراء الورا ہیں, بلکہ یہ تو وہ ہیں جن کے بارے میں مولا کائنات مولا علی بھی فرمائے کہ عمر تو جنت کا چراغ ہے. عمر جنت کا کیا ہے؟ چراغ ہے. تو جو جنت کا ہی چراغ ہے اس کی شان میں کمی کیا؟ اچھا اب آپ نے ایک حدیث پاک سنی ہوگی کہ میرے پاک نبی نے فرمایا مزار میں کہ بوڑھی مائی بیٹھی ہوئی تھی اور چند اصحاب صحابیات تھے, سرکار نے فرمایا کہ باقی تو سارے جان گئے تھے, اے بوڑھی اماں نے نہیں جنت جانا. صحیح ایسے سنا نا جی. اچھا وہ بوڑھی آپ پریشان ہو گئی, سرکار مسکرائے تبسم فرمائے, فرمایا اماں جی میں نے اس لیے بولا ہے کہ جنت کسی نے بوڑھا ہونا نہیں, جنت کسی نے بھی بوڑھا, جنت میں سب زیادہ سب کی عمر ہوگی 33 برس. یہ بھی مصطفیٰ کی جنت میں سب کی عمر کتنی ہوگی؟ 33 برس. جنت کی کسی نے بھی نہیں بوڑھا ہونا. اب آیا بنو امیہ کا دور, دو نمبری دفعہ دو نمبری ہوتی ہے. انہوں نے محدثین سے بہت کچھ, انہوں نے کہا بھئی ایسے کرو سندیں جوڑو راوی جوڑو گلاں بڑھاؤ, کوئی تے حسنین دے برابر بندہ کھڑا ہو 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 کوئی تے کھڑا کرو. انہوں نے جوڑنا شروع کیا, میں نے اس سے سنا, اس نے اس سے, اس نے اس سے, اس نے میرے مصطفیٰ سے, ابو بکر اور عمر جنت کے بوڑھوں کے سردار ہیں, جنت چ بوڑھا کس نے ہونا نہیں. بہت اعلیٰ جی, کیا ایک حدیث غلط ہے. آپ کسی بھی عالم دین سے پوچھیں وہ چپ نہ کر گیا تو مینو آ کے پوچھ لے. میرے مصطفیٰ نے فرمایا جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا. چور نے چوری تو کی لیکن نشانی چھوڑ گیا, میرے مصطفیٰ نے چوری کی جگہ نہیں چھوڑی, فرمایا کہ جنت میں سب ہی جوان ہوں گے اور سردار کے پتر ہی سردار. جنت میں سب جوان ہوں گے, سردار کے پتر ہی کیا ہوں گے؟ سردار ہوں گے. سردار ہوں گے کیونکہ میں سردار ہوں, میرے ہی بیٹے سردار ہوں گے. تو برادر نے اسلام ذہن میں رکھیں, اس سے مراد یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم نعوذ باللہ صحابہ اکرام کی عظمت کے منکر ہیں, لیکن بہت باتیں شامل ہوئی کہ کوئی تو کھڑا ہونا ان کے مقابلے میں تاکہ ہم کہنے والے بڑے. یہ کلے ہی سردار نے, اور بھی تو سردار ہے ہی نہیں, یہ ان کی کوئی خصوصیت تو نہیں ہے نا. تو برادر نے اسلام بات یہ ہے کہ چور جنہ بھی چاتر ہوئے حق حاکی ہوں گا, چور جنہ بھی چاتر ہوئے حق حاکی ہوں گا. جب ہونا ہی سب نے وہاں جوان ہے تو جو جو جوان ہے, جب سب ہی جوان ہے تو پھر سردار یا پھر حسن ہے یا پھر حسین ہے. اسی لیے تو حضرت امام حسین علیہ السلام جا رہے تھے, 7 برس کی عمر تھی, جناب صدیق اکبر بیٹھے ہوئے تھے, حضرت صدیق اکبر اٹھ کے کھڑے ہو گئے, امام حسین چلے گئے, صدیق اکبر پھر بیٹھ گئے, پھر امام حسن آئے, صدیق اکبر پھر اٹھ کے کھڑے ہو گئے. تو برادر نے اسلام اٹھ کے کھڑا تو سرداروں کے لیے ہی جاتا ہے. واہ, اگرچہ عمر ان کی بظاہر 7 برس ہے, پوچھا گیا کہ یا صدیق اکبر آپ اٹھتے بیٹھتے کیوں ہیں؟ فرمایا جب حسین آتا ہے صدیق کھڑا ہو جاتا ہے, جب چلے جاتے ہیں صدیق بیٹھ جاتا ہے. تو پتا چلا جو منظور نظر نگاہ مصطفیٰ کا ہو وہ حسین کے لیے یوں ہی ادب کرتا ہے جس طرح صدیق. سبحان اللہ جناب, سبحان اللہ, سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. یہ تو وہ گھرانہ. اچھا بیٹیاں تو پہلے بھی پیدا ہوتی تھی دوسرے نبیوں کے گھروں میں بھی, اور ان نبیوں کے دور میں بھی بیٹیاں ہوتی تھی. اللہ تعالیٰ اس بات پہ خاموش رہا کہ میں بیٹی کو کیا کروں. اب وہ دور آنے والا تھا, قریب آنے والا تھا, اب وہ دور آیا کہ سیدہ کائنات کی تشریف آوری کا دور آیا.
تو اللہ نے تب کہا محبوب اب اعلان کر کے بیٹی رحمت ہے. سبحان اللہ. بیٹیاں تو پہلے بھی تھی, پہلے بھی انبیاء تھے, کیا ان انبیاء کی اولادیں عظیم نہیں تھی؟ عظیم تھی, لیکن اسی بیٹی کو رحمت نہیں کہا گیا. رحمت تب ہی بیٹی بنی جب میرے مصطفیٰ کے گھر میں بیٹی آئی. تو پتا چلا یہ کائنات میں جتنی بھی بیٹیوں کو رحمت کا اللہ نے یہ جو تاج پہنایا ہے کہ ان کو اللہ نے رحمت کا وجود عطا فرمایا, وہ بیٹیاں جان جائیں سیدہ کائنات نہ آتی تو کائنات کی کوئی بیٹی رحمت نہ آتی. تو اگر کائنات کی بیٹیاں رحمت ہیں یہ صدقہ ہے میرے مصطفیٰ کی. تو بیٹے تو پہلے بھی نعمت تھے, لیکن جب حیدر کرار آئے تو فرمایا بتا دو بیٹا بھی نعمت ہوتا ہے. اور اسی نعمت کو کہا کہ یہ نعمت میں نے مکمل فرما دی ہے. برادر نے اسلام مولا حیدر آپ فرما رہے تھے کہ وہ پاک, ان کا باپ بھی پاک, یہ نور ایک ہی نور تھا. جب حضرت حیدر کرار کو کرا ملا ہو وجہ ہو کیوں کہا جاتا ہے؟ نعرہ تکبیر, مل کر بابا جو بلند دونوں ہاتھ اٹھا کر نعرہ رسالت, چوم کر لب چوم کر کل ایمان, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. سبحان, کیونکہ میرے علی پاک کی بات آ گئی, بیٹھ کے تقریر کری دی ہے, یہ بھی ٹھیک ہے. مولا کائنات تک اور امام حسن تک ویسے کھڑے ہو کے ہی تقریر کرنے کا رواج تھا. مولا کائنات اور آپ پڑھ کے دیکھ لیں, یہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے, یہ امام حسن کو بعد بیٹھ کے تقریر کرنے کا رواج ہے. ممبر جو بنا تھا اس پہ میرے مصطفیٰ بھی کھڑے ہی ہوتے تھے, جناب صدیق, جناب فاروق, جناب عثمان بھی اس پہ کھڑے ہی ہوتے تھے, مولا حیدر کرار بھی کھڑے ہی ہوتے تھے, امام حسن بھی اس پہ کھڑے ہی ہوتے تھے. بعد میں آیا جب اس ممبر پہ بیٹھنے کی باری آئی, تو اس لیے میں معافی بھی مانگتا ہوتا ہوں بیٹھنے کی. آپ پڑھ کے دیکھ لیں, کہا جاتا ہے امام حسن کے بعد جب حکومت آئی کسی اور جگہ پہ چلی گئی, ملک شام میں گئی گئی, تو تب بیٹھ کے تقریر کا سسٹم شروع ہوا. میں سوچا کرتا تھا میں کبھی اپنے والد صاحب کو زندگی چ بہ کے تقریر کر دیا نہیں دیکھا, تو تب سمجھ آیا وہ اس لیے نہیں بیٹھتے تھے کہ علی تک کوئی بھی نہیں بیٹھتا ہوتا تھا, امام حسن پاک تک بیٹھتا بھی کوئی نہیں ہوتا تھا. تو برادر نے اسلام, چونکہ یہ اللہ کے شیر کی بات ہونے لگی ہے, تو آئیے, ویسے تو صحابہ کہتے ہیں, منافقین کہا کرتے تھے سبد اللہ وجہہ لا حول ولا قوت الا باللہ, کہ علی پاک کا نام لے کے کہتے تھے یہ لفظ, تو صحابہ نے ایجاد کیا کرم اللہ وجہہ. لیکن جو اولیاء بتاتے ہیں وہ بات کچھ اور ہے, وہ یہ ہے کہ جب مولا کائنات اپنی ماں کے پیٹ میں تھے, وہ حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ میں حیران تھی کہ جب مصطفیٰ کریم میرے گھر میں آتے تو مجھے یہ جو میرے پیٹ میں بیٹا تھا نا, یہ یوں ہلتا کہ مجھے اٹھا کے کھڑا کر دیتا. حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کھڑا کر دیتا. اچھا, میں نے یہ بات ایک دن کی جناب ابو طالب علیہ السلام سے, ان سے بات کی. اچھا, وہ بڑے حیران ہوئے چونکہ یہ حیرانی کی بات تھی. کہا اچھا, سبحان اللہ, انہوں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. کہا اچھا چلو ٹھیک ہے. اب انہوں نے بلایا حضرت سیدنا حمزہ کو یا حضرت عباس کو, یہ دونوں, انہوں نے کہا کہ آپ محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بلاتے ہیں. ایک پاسے حضرت ابو طالب نے, دوسرے پاسے انہوں نے موڈے تے پار پائے. اب کہا کہ بلاؤ محمد کو. اب سرکار آئے نا, انہیں دونوں جنیا نے اتوں پار پایا سی, اللہ دے شیر نو کون ناپ سکدا؟ سبحان اللہ. جب میرے مصطفیٰ آئے انہاں دوواں دا پار کدھرے, سیدہ فاطمہ بنت اسد پھر اٹھ کے کھڑی ہو گئی, پھر اٹھ کے کھڑی ہو گئی. انہوں نے کہا کہ یہ بیٹا منہ بھی ادھر کر لیتا ہے, ابھی حیدر کرار ماں کے پیٹ میں ہی تھے. میرے مصطفیٰ نے کہا کہ او اس پیٹ میں رہنے والے بچے, تو میری طرف دیکھتا ہے, باتیں بھی کرتے ہوتے تھے. سیدہ فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں حیران تھی کہ میں لیٹی ہوتی یا بیٹھی ہوتی, میرے مصطفیٰ کریم محمد عربی میرے پاس بیٹھ جاتے اور میرے پیٹ کے پاس بیٹھ کے باتیں کرتے, کبھی کان
کان لگاتے کبھی یوں کرتے. تو میں نے پوچھا کہ اے بیٹا محمد یہ کیا کرتے ہو؟ کہا اماں جان میں اس سے باتیں کرتا ہوں. یہ تو پرانی ریت تھی، یہ تو پہلے اکٹھے ہی تھے نا. انا وعلی من نور وحدہ، فرمایا ہم ایک ہی نور تھے، اب وہ حضرت عبداللہ میں اور یہ حضرت عبد المطلب میں. آنے میں تھوڑا سا اللہ نے ڈیفرنس رکھا، چونکہ وہاں اکٹھے تھے اور یہ ابھی دنیا میں کچھ دیر بعد آنا تھا، تو اب یہ سیدہ فاطمہ کے بطن میں تھے، کٹھے ہی سن. جڑا ازلا تو کٹھا ہو گئے وہ پھر اداس تو ہو ہی جاتے ہیں. اب مولا کائنات سے میرے مصطفیٰ باتیں کرتے، یہ بھی جناب ابو طالب سرکار نے پوچھا کہ یہ کیا ہوتا ہے؟ کہا پتہ نہیں، محمد کہتے ہیں میں اس سے باتیں کرتا ہوں. اچھا یہ کوئی حیرانگی کی بات بھی نہیں ہے، مولوی اس بات کو ماننے پر بالکل راضی ہے کہ حضرت سیدہ مریم اور حضرت سیدنا یحییٰ علیہ السلام کی مائیں بہنیں کزنیں تھیں آپس میں، اور یہ آپس میں کزن تھے، حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ یہ کزن تھے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو حضرت یحییٰ علیہ السلام کی والدہ کہتی ہیں کہ بھئی حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جب آپ آتی ہو نا، میرے پیٹ کا بچہ آپ کے پیٹ کے بچے کو سجدہ کرتا ہے. میرے پیٹ کا بچہ آپ کے پیٹ کے بچے کو سجدہ کرتا ہے. میں انہ ماما دیا الٹرا سونک نظروں کو قربان جاؤں گا. آج تو الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے سے پتا چلتا ہے نا کہ پیٹ میں کیا رہا ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ میں دیکھتی ہوں یہ سجدہ کرتا ہے آپ کے پیٹ کے بچے کو. ملا کے بات ماننے کو تیار ہے کہ پیٹ کا بچہ، ماں اس کی حالت بھی جانتی ہے اور اس کی کیفیت بھی جانتی ہے، اس کی گفتگو بھی سنتی ہے. حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد بھی فرماتی ہے، حضرت سیدہ آمینہ پاک بھی فرماتی ہے کہ جب یہ بچے ہمارے پیٹ میں تھے ہم تسبیحات کی آواز سنتی ہوتی تھی. محمد عربی بھی اپنی ماں کے بطن میں اللہ کی تسبیح پڑھتے تھے اور مولا علی بھی تسبیح پڑھتے تھے. تو برادر نے اسلام باتیں کرتے تھے. جب مولا علی کو میرے مصطفیٰ نے بار بار اپنی ماں کے پیٹ میں ہی اپنی طرف متوجہ ہوتے دیکھا تو پھر فرمایا کہ کرم اللہ وجہہ، اوئے اس پیٹ میں رہنے والے رب تیرے چہرے کو کرامت بخشے، رب تیرے چہرے کو عزت بخشے، رب تجھے کرم اللہ فرما دے. تو برادر نے اسلام اس کی اس میں یہ بھی ایک روایت آئی ہے، جڑا دنیا چ آن تو پہلے ہی کرم اللہ ہو گئے اس کی شان کا اندازہ کوئی کیا لگا سکتا ہے. تو برادر نے اسلام یہ اس کے اچھا حضور مولا کائنات آپ جب چلتے تھے امام حسن علیہ السلام فرماتے آپ فرماتے میرا باپ دنیا سے گیا ہے نا، یہ وہ ہے کہ جب آپ میدان میں نکلتے تھے تو دائیں جبریل ہوتا تھا بائیں میکائیل ہوتا تھا اور وہ ان کے ساتھ جاتے تھے. اگر آپ پسند فرمائیں یا توجہ کریں تو غزوہ خیبر کا تھوڑا سا نقشہ کھینچ دوں جی بسم اللہ، اگر آپ کی توجہ ہو تو توجہ سے. اچھا یہ بات اصل میں یہ ہے کہ ہمارے مدارس کا یہ مضمون ہی نہیں، ہمارے ہاں اہل سنت و جماعت کے مدارس کا یہ مضمون انہوں نے یہ اٹھایا ہے اور دے دیا کسی اور کو، فرمایا یہ تم لے لو. لیکن یہ مضمون تو اتنے مزے کا ہے، اس سے بڑھ کے مزے کا مضمون ہی کوئی نہیں. آپ جائیں کسی اہل سنت و جماعت کے، یہ میں تحقیر نہیں کر رہا دکھ کر رہا ہوں، کسی ہمارے مدرسے میں چلے جائیں، آپ صبح چلے جائیں، بے شک آپ کے قریب کوئی مدرسہ ہو، اسٹوڈنٹ سے نہیں کسی قاری صاحب سے کسی استاد سے آپ پوچھیں حضرت آپ 12 اماموں کے نام سنا دیں، یہ کسی نے سناتے تو مینوں پڑھ دیں، کیوں یہ ہمارا مضمون نہیں ہے. تو برادر نے اسلام دیکھے حضور مولا کائنات آپ نے وہ ساری بات پچھلی میں رہنے دیتا ہوں. مولا حیدر کرار نے ماری تلوار، اب وہ تلوار اس زور سے آئی کہ اللہ رب العزت نے جبریل سے فرمایا، یہ آدھی بات تو شرح صحیح مسلم میں بھی موجود ہے کہ جبریل امین نے نیچے پر کیے، فرمایا جبریل علی کی تلوار کے نیچے پر کر دے. میکائیل کی ڈیوٹی کیا تھی؟ اب علی پاک کی تلوار تھی دو تار، اتے بھی ایک انچ اتے چونج سی، تسی تصویر تے ویکھی ہونی ہے انچ وچوں کٹ لگا، ایک اتے چونج جی بنی ایک تھلے انچ
کہ مولا کائنات کی تلوار تھی، فرمایا میکائیل اتوں علی دی چونج پھڑو ان تلوار دی، علی پاک کی تلوار کی چونچ اوپر سے میکائیل نے پکڑی، جبریل نے نیچے سے پر کیا، تو بات ختم ہو گئی، مرحب مر گیا، جنگ ختم ہو گئی۔ تو برادر نے اسلام اب پوچھا حضرت میکائیل نے اللہ سے، یا اللہ تو نے ہمیں عذاب دینے کے لیے کئی بار بھیجی، ہم نے زمینیں بھی اٹھائی وہ پلٹ دی، پہاڑ اٹھائے پلٹ دیے، بڑی بڑی وزنی چیزیں اٹھائی، لیکن مولا سمجھ نہیں آئی جنی پاری علی دی تلوار سی، جتنا ٹیل ہمارا اس کو پکڑتے ہوئے لگا، اوپر سے علی پاک نے ماری تھی، اینی کدی کوئی شاید پاری نہیں ویکھی۔ فرمایا میکائیل وہ ہاتھ علی دا نہیں سی، وہ ید اللہ تھا، ید اللہ تو کیوں کہ ہاتھی چونکہ ید اللہ سی۔ مولا کائنات سے کسی نے پوچھا بھی تھا، انہوں نے کہا تھا کہ میں نے خیبر کا قلعہ اپنے جسم کی طاقت سے نہیں اللہ کی طاقت سے اٹھایا۔ تو یہ وہ شعر ہے خدا کا کہ جیڑی اتوں ایک فرشتہ تلوار پھڑے تے ایک فرشتہ تھلے پار کرے تے پھر وہ ڈکی جائے، اس کو کہتے ہیں حیدر کرار۔ تو اس لیے برادر نے اسلام یہ وہ حیدر کرار ہے کہ جن کو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے بڑی محبتیں فرمائی۔ اچھا جناب ابو طالب، میں حیران ہوں خاور صاحب جی کہ ہماری تاریخ میں بڑی عجیب و غریب باتیں ہمیں پڑھانے کو ملتی ہیں، پڑھنے کو پڑھانے کو، کیوں جی نبی حضرت ابو طالب بڑے غریب گھرانے دے سن، انہوں نے آخیا کہ علی نو تسی پال لو تے ایک پتر میں کسی ہور کو دے دینا، بڑے غریب تھے، حالات ٹھیک نہیں تھے، انجی پڑھے ایسے تھے، میں تو جتھے بھی پڑھے انجی پڑھے۔ اچھا مجھے تسی یہ دسو کہ حضرت عبد المطلب نے جب کرا نکالا تو 10 اونٹ نکلے، واقعہ نہیں میں سناتا، آپ نے جن جن سنا ہے وہ صرف سنے جی۔ آپ کو تو چونکہ پتہ ہے حضرت عبداللہ کو جب ذبح کرنے لگے تھے جی، تو اب نتیجہ فیصلہ ہوا کہ آپ ذبح نہ کریں، کرا اندازی کرا نکال لیں، اب اونٹوں کا کرا نکلا 10 کا جی، 10 اونٹ نکلے، فرمایا اے کاکے 10 اونٹ لے آؤ، صحیح کرا پھیر پایا 10 اور نکل آیا، فرمایا بڑھیا 10 اور کڈ لیا، کرا پھیر پایا 10 اور نکلے، فرمایا 10 اونٹ اور لے آؤ، پھر کرا پایا نکلے 10، فرمایا کاکا 10 اونٹ اور کڈ لیا۔ اونٹ نو تسی کی سمجھتے جی کہ کوئی سستی جی شے ہے؟ آپ یوں سمجھیں کہ آج کے دور میں 2.5 کروڑ کے اونٹ تھے، اللہ اکبر، آج کے دور میں 2.5 کروڑ کے 10 نکلے، پر میں ہوں تو واڑے تو 10 اور کڈ لیا، کہ انہیں اونٹ 100 دے حساب نہ کیندے سن، کیا بات، واہ واہ واہ، انہوں نے فرمایا سی کہ ایک کرا ہور نکلیا، ٹھہرو اگلا کرا نہ پایو، میں 10 اونٹ کتوں منگ لیا، نہیں لوڑ پی گئی ہے مینوں کسی یار بیلی سجن رشتے دار دا ترلا پا لواں، انہاں حضرت عبد المطلب نے علی پاک کے دادا نے فرمایا اور منڈیا 10 اور کڈ لیا، اتوں اتھے کوئی تھوڑ ہے۔ اچھا آپ یہ بھی سنتے ہیں کہ وہ جو ابرہ تھا جس نے خانہ کعبہ گرانے کے لیے ہاتھیوں کی فوج لے کے آیا تھا، کسی ہور دے اونٹاں دا اجڑ ہوندا تے پھڑ لیندا، کیوں جی حضور، کسی ہور دے ہوندے تے انہاں دے وی پھڑ لیندا، او ہے ہی میرے پاک محمد دے گھر دے سن، او ہے ہی جناب ابو طالب علیہ السلام دے گھر دے سن، کوئی ہور ایڈا امیر ہوندا تے او دا وی اجڑ پھردا ہوندا نا، مکے چ کوئی ایڈا تکڑا ہوندا تے او دا وی اجڑ پھردا ہوندا، اے ہے ہی چونکہ انہاں دے سن سردار ہی اے سن تے اجڑ وی تے پھر انہاں دا ہی ہونی چاہیے۔ اچھا ایک پاسوں یہ کہندا جی حضرت ابو طالب حضرت عبد المطلب تے اونٹاں دا اجڑ پھڑ لیا، ایک پاسوں کہندا جی وہ غریب بڑے سن، ہائے ہائے، ایک پاس مولوی صاحب بیان کر دیں کہ جب کبھی مکے میں جہاد پڑتا تو حضرت ابو طالب کے دادا ہی تھے جو انڈے اٹھتا دے ہوئے، واہ واہ، شورا کر دیو اور روٹیاں پکا لو پین دیو شریر بنا دیو نالیاں پراتن چ پا دیو، بابا جی پاتا ہے، فرمایا آلے دوالے والے پنڈ بھی سد لو تے مکے والے بھی سد لو، واہ واہ، یہ ہجے غریب سن،
کہتے جی وہ غریب تھے تو برادر نے اسلام جڑے اب کوئی بھی بتائے کہ جناب ابو طالب مکے کے سردار نہیں تھے جدو حاجی آدھے سے انہوں کپڑے کون دینا سر انہوں مسواکا کون دینا سر انہوں حاجیاں دے لنگر دا تے پانی دا انتظام کون کرتا سر ماڑا بندہ کرتا اے اتنے تسی آئے ہو شاہ صاحب نے لنگر دا انتظام کیتا ہے ایک تے ویلے ہیں بہ کے پوچھو کہ شاہ جی کدہ ہوں کلے کتنے وکھرے آ کے شاہ صاحب نے پوچھ کے دیکھو کہ حضور این مخلوق دے لنگر دا انتظام کیتا یہ سوکھا ہے سو بندے کی جنگ ہونی ہوگی نا تو تین خاندان پورے چھ مہینے سولی پہ ٹنگے ہوں بلیاں کا ہی تن حوصلہ ہے جتوں لکھاں کھائی جاندے یہ ماڑے بندے دے بس کی گل نہیں ہوتی اچھا یہ اوٹھاں دے اوٹ اجڑ انہاں دے لنگر انہاں دے پکن مولا امام حسن دا لنگر تو برادر نے اسلام جیدا پوتا حسن ایڈا امیر ہوئے کہ جیدا لنگر خانہ آج بھی ایتھے چل رہے ہیں لنگر خانہ آج بھی امام حسن علیہ السلام دا تو یہ عجیب بات میری سمجھ میں نہیں آتی اچھا یہ کلمہ ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ حضرت ابو طالب سرکار نے کلمہ پڑھا تھا کہ نہیں وہ تین دن دعوت کی جناب ابو طالب علیہ السلام نے بکریاں دے پٹ پنے روسٹ کیتے بکریاں دے پٹ حدیث پاک کے الفاظ بکریاں دے پٹ روسٹ کیتے جناب ابو طالب علیہ السلام نے فرمایا یار آؤ ذرا تاڈی دعوت ہے ساری برادری آئی کھادہ دکھا کے چلے گئے حضرت ابو طالب نے پاک محمد ول ویکھیا تے انہوں نے جناب ابو طالب سرکار ول ویکھیا برادری تے چل گئی دوجے دن پھر انج ہویا تے تیجے دن بھلا کی ہویا جناب ابو طالب علیہ السلام نے ویکھیا انہوں نے تے مذاق بنا لیا وہ آپ نے اپنی ڈانگ فڑی تے آپ بوئے دے وچ کھلو گئے ڈانگ پھڑ کے فرمایا خبردار جے کوئی اج گیا تے سردار سی نا ماڑا بندہ گل کر بھی نہیں نا سکتا یہ گل کرنی بھی سرداروں کا ہی کام ہوتا ہے مکے چ ہو رہے کوئی سردار ہوتا تو اج بوئے چ کھلو کے دستا وہ کہہ دینا ابو طالب جے توں سردار ہے تو میں بھی سردار ہوں پرا ہو سردار یہ سن ڈانگ پھڑ کے کھڑے ہو گئے فرمایا برادری والے ہو میں اپنے بھتیجے نال متفق ہوں میں اپنے بھتیجے نال متفق ہوں تسیں بھی یہ گل سنو اچھا ساری برادری بہ گئی تو پتہ نہیں کہ گلوں متفق نے فرمایا ہاں جی دسو جی تسیں کس گل تے چاچا بھتیجا متفق جے انہوں نے آخا جی متفق اس گل تے کہ وہ ایک ہے سبحان اللہ میں وہ رسول ہوں ہجے بھی کلمہ لبن کی لوڑ ہے کیا کہنے جا مت ماری گئی ملا دی خدا دی قسم ہے برادر نے اسلام بات یہ ہے کہ جناب ابو طالب علیہ السلام اے او چھاننی نے جدے وچوں دی لنگ کے بندہ مسلمان ہو گیا ایک ایمان دا معیار رکھ دیتا گیا میں قربان جاواں پیر سیال لاجپال دی عظمت تو پیر سیال خواجہ قمر الدین سیال بھی آپ دے کول مولوی اکٹھے ہو کے چلے گئے انہاں آکھیا جی حضرت ابو طالب مسلمان نہیں آپ نے ایک دلیل دیتی چند دلیلاں دتیاں مولوی ہوندا نہیں ماندا آپ نے پھر کی ارشاد فرمایا آپ نے فرمایا مولویو بس میں ہوں جناب ابو طالب علیہ السلام نو عرض کر کے ایتھے سداں اے خدا کی قسم اج بھی آستانہ علیہ پیر سیال لجپال تو جا کے جملہ تسا پوچھ سکدے ہو آپ نے فرمایا مولویو اگر تسا اس گل تے اگری ہوگو جناب ابو طالب علیہ السلام نو عرض کراں تے جے او ایتھے آ کے آکھن کہ میں مومن ہاں پھر من جاؤ ہائے ہائے بڑی بات ہے یار اگر مولوی دا کام ہے پھر بھجنا پھر بھج گیا بھائی اونج تے اسیں کی مولوی ہیں تقریر کیوں کر رہے ہیں اس مولوی تو مراد ہوا جڑا دو نمبری والا مولوی جڑا پڑھتا کچھ ہے تو دس دا کچھ ہے اس تو مراد وہ ہے اس تو برادر نے اسلام جناب ابو طالب سرکار نو میرا تے سلام کرن نو جی کرتا ہے تو سلام نہیں پتہ نہیں کی کرن نو جی کرتا ہے تو برادر نے اسلام ہر او صفت ہر او خصلت جڑی وقت دے پیغمبر چ پائی جاندی سی بہت بڑی بات میں اپنے دل دی بات کروں بسم اللہ کوئی رسدا ہے تو پیار اسے ہر او وقت ہر او خصلت ہر او وصف جڑی وقت دے پیغمبر چ پائی جاندی سی
ہر وہ صفت جناب ابو طالب علیہ السلام سے پائی گئی کیا کہنے کی پیغمبران دی صفت حضرت ابو طالب علیہ السلام دی صفت مصیبت ویلے اللہ کو پکارنا پیغمبران دی صفت پڑھ کے دیکھو ساری برادری نے بتاں نو سجدے کیتے بتاں دیاں منتاں کیتیاں کہ بارش نہیں آندی آخر کار آئے جناب ابو طالب علیہ السلام کو مصیبت بن گئی انہوں نے میرے مصطفیٰ کریم نو چکیا خانے کعبے دی کنڈ دے نال آکھیا اللہم ساری برادری بتاں کولوں منگے جناب ابو طالب اس دور چ بھی رب کولوں منگے یہ الفاظ نہ ہون تے میں ذمہ دار جدو نکاح دی واری آئی میرے مصطفیٰ دی ساری برادری بتاں دا نام لوے حضرت ابو طالب اٹھ کے کھڑے ہو کے لفظ خطبے دے ایتھوں شروع کر الحمد للہ الذی الحمد للہ الذی ہجے بھی پتہ نہیں لگتا کہ وہ کیڑا نام لے رہے نے تو برادر نے اسلام پتہ لگا کہ اے نیکی پیغمبران دی صفت شرافت پیغمبران دی صفت غریباں دا خیال کرنا پیغمبران دی صفت پاکیزگی اور طہارت رکھنی تے ونڈنی پیغمبران دی صفت اے ساری شیواں حضرت ابو طالب دے وچ پائیاں جاندیاں سن تو برادر نے اسلام مینوں نہ پوچھو کہ میں جناب ابو طالب سرکار نوں کی سمجھ گئی بس میں تاں انج دا سلام کرنا ہے جویں دا میرے دل دے وچ آؤ بہت اعلی اور میرے کول میں سعودیا گیا کسے دن ملاقات ہو تے میں ویسے اتنا انج ویسے میرے کول ہے بھی ہے حضور میں سنا دیاں کہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے اپنے حضرت مولا کائنات نے اپنے والد محترم جناب ابو طالب سرکار دی بارگاہ دے وچ حاضری کنج پیش کیتی جنوں انہاں دا وصال ہویا اللہ اکبر سماعت فرمائیے گا جی بسم اللہ اے دیوانے ابو طالب ہے جی اے سعودیہ چوں میں خرید کے لے آیا یزیداں دی دکان اللہ اکبر کنا دی دکان تو یزیداں دی دکان تو اے مروانہ دی دکان تو تے پتہ نہیں کیڑی دکان تو اے خرید کے لے آیا اچھا حیرانگی والی بات یہ ہے کہ رب حق کڈ ہی دیندا ہے حق چھوپدا نہیں اے دیوانے امام علی اتے کوئی رضی اللہ کوئی علیہ السلام نہیں کیونکہ یزیدا دی دکان ہے انہوں نے صرف عام لکھے شعر و شاعری دیا کتاباں جتنے پہ سن اتھے اے بھی ایک پی سی عربی دی کتاب ہے اچھا الفاظ حضور کی نے جناب ابو طالب علیہ السلام دا وصال ہو گیا مولا علی انہوں دی میت تے کھڑے نے عرب چ مرثیہ آکھن دا رواج سی جی مرسی آپ نے سن عرب فرمایا کہ ابا طالب عصمت المستجیر اللہ میرا باپ ابو طالب وہ ہے جتوں عزتاں لب دیا سن جڑا عزتاں دی پناہ گاہ جڑا عزتاں بانڈدا سی وغیس المحول غیس کہندے نے بدل نوں تے بدل فرماندے نے فرمایا کہ غیس المحول محل عربی دے وچ لفظ ہے میرا باپ ابو طالب او شخصیت سی جتھے اللہ دیاں رحمتاں دا بدل وسدا سی ہائے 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 مولا دی الفاظ نے اگے فرمایا نور الظلم میرا باپ ابو طالب او شخص سی جڑا کفر دے اندھیریاں دا نور سی کیا کیا کفر دے اندھیریاں دے وچ کی سی نور سی فرمایا لقد حد فقدک اہل الحفاظ فصلی علیک ولی النعم فرمایا اے پیارے بابا جان تہاڈے تے نعمتاں دے نازل کرن والے رب دا درود ہوے سبحان اللہ سبحان اللہ تہاڈے تے نعمتاں دے نازل کرن والے رب دا کی ہوے درود ہوے اگلے الفاظ کی نے ولقا کا ربو کا رضوان ہو ذرا قبر تے جاؤ نا رب راضی ہو کے تانوں ملے سبحان اللہ واہ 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 رب راضی ہو کے تانوں ملے اے کون فرما رہے نے حضور مولا کائنات علی پاک فرما رہے نے اگلے الفاظ نے فقد کنت للمصطفی خیر عمی کیوں نہ رب راضی ہو کے ملے میرے مصطفیٰ دے تسی پیارے چاچا جی چو سبحان اللہ واہ واہ میرے مصطفیٰ دے پیارے چاچا جی چو برادر نے اسلام پتہ لگا کہ مولا کائنات تے اپنے باپ تے درود و سلام بھیج رہے نے مولا کائنات تے اپنے باپ دے بارے چ لوکاں نوں دس رہے نے کہ میرا رب انہاں تے راضی ہے تے جڑا ہن مولائی ہے نا وہ انہاں دے والد صاحب نوں انجی منے گا جویں انہاں آپ سبحان اللہ دعا کریا کرو رب سانوں بھی منن دی توفیق دے دے ہوں میں آخر دی طرف آ رہے ہیں گفتگو میں ختم کرنے دی طرف آ رہے ہیں مولا کائنات دے پتراں دی بارگاہ وچ تھوڑی جی حاضری جی بسم اللہ تے مشہور گلاں جڑیاں بچپن تو تساں سن دے آندے ہو پہلے بھی نبی بڑے آئے
تو پہلے نبیاں دیا اولاداں بھی بڑیاں ہوئی تو فرشتے سن عبادت واسطے، لیکن فرشتے اتنے حیران نے، بڑے ہی حیران نے کہ امام حسن علیہ السلام پیدا ہوئے تو اللہ نے مبارک پہ فرمایا جاؤ میرے مصطفیٰ نو مبارک دو تے نام آ رکھنا جی سبحان اللہ، جنہاں دا نام ہی رب آپ رکھے ہوں نام آ رکھنا جی۔ اچھا ہوں بڑے ہو گئے تھوڑے تھوڑے بچپنا ہی ہیں جھولے دے وچ نے، فرشتے نے عبادت واسطے فرمایا کہ اوئے فرشتے میری بندی سجدے چ، نبی دی تھی سجدے چ، تے حسنین کتے اٹھ نہ پہن، جاؤ ہلاؤ، کیا بات، واہ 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 سبحان، جاؤ کی کرو ہلاؤ۔ جنہاں دے اس تو پہلے بھی کبھی فرشتیاں نے کسی نے جھوٹے دیتے سن نہیں، ہوں ہی سمجھ لو کہ حسنین کون ہے، کیا بات۔ اچھا اور بڑی مشہور حدیث پاک ہے کہ ایک دن سیدہ فاطمہ زہرا نے عرض کی تھی، بابا جان میرے حسین نہیں مل رہے، پتہ نہیں کتنے نے، سرکار دو عالم اٹھے باہر گئے، ادھر دیکھا ادھر دیکھے، آلے دوالے ویکتے رہے، تو جب باہر جا کے دیکھا نا میرے مصطفیٰ مسکرا پائے، سرکار نے فرمایا حضور مسکرائے کیوں؟ فرمایا حسین پاک چھوٹے جہے بچے نے کھیڑتے کھیڑتے تپے سو گئے، اللہ نے فرمایا جبریل جا کے پار کر دے، اللہ اکبر اللہ اکبر، جبریل کی کر دے، وہ کدی ہور بھی کسے نیانے تے جبریل نے پار کر کے کدی سوایا سی، برادر نے اسلام وہ بھی مشہور حدیث پاک ہے کہ دونوں ہی سجدے اگر کڑ پین حضرت میرے پاک نبی امام حسن نو شاباش دین، آخر حسن ادھروں دی، حسن ادھروں، حسن واہ واہ، حسن شاباش، سیدہ کائنات پوچھن کہ حضور تسی وڈے نو شاباش، فرمایا بھئی گل اے جے میں وڈے نو تے جبریل امام حسین نو کہ حسین پاک ادھروں، اچھا ساڈیاں بیبیاں بھیڑا بیٹیاں بھی بیٹھیاں تسی بھی بیٹھے ہو، اے جن ویکھ پوے نا تے چھ چھ مہینے دورے نہیں ٹٹ دے، جن کسی نو ویکھ پے تے دورے نہیں پن دورے جنہوں نے فرشتے جن تے دیکھے نے حضرت عبداللہ ابن عباس نے بلاوا بھی دیکھیاں نے، لیکن ایک دن انہوں نے آخیا کہ حضور میں جبریل بھی دیکھنا ہے، سرکار نے فرمایا رہن دے نہیں ویکھنا، حضرت عبداللہ ابن عباس نے جن دیکھے نا، آپ نے فرمایا میں جن دیکھے میں بڑاواں دیکھی ہیں، ایک دن خوشی آ گئی حضور میں جبریل بھی دیکھنا، فرمایا یار رہن دے تو میرا ویر ہے چاچے کا پتر ہے میرا سیابی ہے نہیں ویکھنا، حضور میں ویکھنا، فرمایا اچھا چل تو ویکھنا ہی ہے تو پھر دیکھ لا، بس اج ویکھے ہی ہے تو انے ہو گئے نبینے ہو گئے، پڑھ کے ویکھ لو حضرت عبداللہ ابن عباس نبینے ہو گئے، سر کیوں جبریل امین نو ویکھ لیا، اس نور نو ویکھ لیا، قربان جاواں حسین پاک دے بچپنے تو، ہائے ہائے کہ جنہاں نو کھڈاوے بھی جبریل امین، جنہاں دا چولا بھی جبریل چلاوے، جنہاں دے اتے چھاں بھی جبریل کرے، جنہاں دے آٹومیٹک کپڑے بھی جبریل لے کے آوے، جیویں جیویں شہزادے وڈے ہون کپڑے بھی وڈے ہون، جنہاں تے کٹا نہ پوے، جنہاں تے مٹی نہ پوے، جڑے صاف ستھرے رہن، برادر نے اسلام یہ اللہ تعالیٰ دا نظام ہے، اس وجہ تو انہاں شہزادیاں نو ساڈا سلام، بے شک یہ بڑے عظمت والے شہزادے ہیں، میں حیران ہاں، حضور بات ہے نبی دا کوئی کام بھی فضول نہیں ہوتا، نبی دا کوئی کام حکمت تو خالی نہیں ہوتا، حدیث پاک خاور صاحب بار بار تساں سنی ہزار بار سنی کہ ام سلمہ پاک نے فرمایا نبی پاک نے دونوں ہاتھ بھی تھلے لائے نے، گوڈے بھی تھلے لائے نے، سواری بنے نے میرے حسین پاک دے، منہ دے وچ دھاگا پایا وہ امام حسن نو پڑھایا، اللہ اکبر، امام حسین علیہ السلام پڑھایا، منہ چ دھاگا پایا امام حسین علیہ السلام نو پڑھایا، کمرے دے وچ نے اور امام حسین جدھر دھاگا کھچتے ہیں میرے مصطفیٰ مڑ جاندے ہیں، ادھر کھچتے ہیں تو ادھر مڑ جاندے ہیں، ام سلمہ جناب فاطمہ نال زبان نہیں ہلاوندا تے ہاتھ پیر کیویں ہلا سکدا ہے، کسی دی سواری کیویں بن سکدا ہے، پتہ لگا حسین پاک نو سلام کرنا پوے گا، جہدے بارے رب اپنے حبیب نو آکھے، جہدے بارے رب امام الانبیاء نو آکھے، جہدے بارے اے رب سید المرسلین نو آکھے کہ اے میرے مصطفیٰ سواری بن جاؤ تے سوار میرے حسین نو بنا لو، رب دے فرمان نال بنے اپنے آپ نہیں بنے۔ اچھا وہ گل وچلی خبر بھائی کی لبھی، میرے مصطفیٰ کائنات والے نو دسنا چاہندے سن کہ لوگو جدھر مینو حسین موڑے گا موڑا، ہائے ہائے واہ واہ، جے ادھر موڑے گا تے ادھر موڑ
ਟੁੱਟ ਪਵਾਂਗਾ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਵੇਖਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰੁੱਖ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੋੜਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੋ ਜਾਓ। ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਜਿੱਦ ਰੱਖੇਗਾ ਮੈਂ ਮੁੜ ਪਵਾਂਗਾ। ਜੇ ਜੀ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੋੜਾਂ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। ਖੇਡ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਸੇਜ ਸੀ ਬਰਾਦਰ ਨੇ ਇਸਲਾਮ। ਅੱਛਾ ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ, ਸੈਯਦਾ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ, ਰਕੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਜਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਦੀਸ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ, ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋ ਗਏ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵਲੀ ਖਾਮੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੀ ਹੋਣਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਗੌਸਲ ਆਜ਼ਮ ਦੇ ਵਾਕਿਆ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਹੀ ਹੋਣੇ। ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਦੇ ਛੱਡਿਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਨੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਹੀ ਦੇ ਛੱਡਿਆ। ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਵੀ ਦੇ ਛੱਡਿਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਬਾਕੀ ਬਿੱਲਾ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਨ ਬਾਈ ਅਗਰ ਆਖੇ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਕਰ ਲਓ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਕਰ ਲੈਣ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਮੁਸਤਫਾ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਵੇ ਤੇ ਲਾਵੇ ਵੀ ਉਦੋਂ ਜਦੋਂ ਸੋਹਣਾ ਰੱਬ ਦੇ ਕੋਲ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮਹਿਬੂਬ ਸਜਦਾ ਕਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾ। ਆਏ ਤੇ ਸਜਦਾ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰ ਲਿਓ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਰ ਲਵਾਂਗਾ। ਬਸ ਜੋ ਪਤਾ ਰਿਬ ਨਬੀ ਸਜਦਾ ਕਰ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਜਾ। ਯਾਦਾਂ ਆ ਗਏ ਅੱਜ ਤੇ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਕੱਲਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਿਹਨਾਂ ਜਲਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਬੀ? ਬਰਾਦਰ ਇਸਲਾਮ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਵੀ ਹੈ, ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਇਹ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ, ਨਬੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਦੱਸਦੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਰਕਾਰ ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, ਅੰਮਾ ਜੀ ਐਸ਼ਾ ਸਦੀਕਾ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪੋਏ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇਖਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਐਸ਼ਾ ਕੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ? ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਉਹਨੂੰ ਬਾਹਰ ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਦਿਆ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਸੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਰਕਾਰ ਮੁਸਕੁਰਾਏ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਹਰ ਮੀਂਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੈਂਦਾ, ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਰ ਤੇ ਕੀ ਲਿਆ ਜੀ? ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਚਾਦਰ। ਫਰਮਾਇਆ ਅਸਲ ਰੌਲਾ ਬਾਹਰ ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਤੂੰ ਸਿਰ ਤੇ ਲੈ ਲਈ ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਲਈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਰੇ ਪਰਦੇ ਉਠਾ ਦਿੱਤੇ, ਤੇ ਤੂੰ ਉਹ ਅਨਵਾਰ ਉਹ ਤਜੱਲੀਆਤ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੇਖੀ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੀਂਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਨੂਰ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਸਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ, ਮੇਰੀ ਚਾਦਰ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਆਈ, ਤੇਰੇ ਪਰਦੇ ਰੱਬ ਨੇ ਉਸ ਚਾਦਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਠਾ ਦਿੱਤੇ, ਤੂੰ ਨੂਰ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੇਖੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਅੰਮਾ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਚਾਦਰ ਲਈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ, ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੀ ਵੇਖਦੇ ਹੋਣਗੇ। ਬਰਾਦਰ ਨੇ ਇਸਲਾਮ, ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੀ ਚਾਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਖਣ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਚਾਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਔਰ ਹੈ ਵੀ ਸਜਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ। ਤੋ ਬਰਾਦਰ ਨੇ ਇਸਲਾਮ, ਫਿਰ ਸਲਾਮ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਦਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਰੱਬ ਵੀ ਆਖੇ ਸਲਾਮ ਅਲਾ ਯਾਸੀਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸਲਾਮ ਹੋਵੇ। ਤੋ ਬਰਾਦਰ ਨੇ ਇਸਲਾਮ, ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਕਰੀਮੈਨ ਦੀ ਬਾਤ ਹੀ ਬੜਾ ਉਦਬਰਾ ਹੈ, ਜਿਤਨੀਆਂ ਵੀ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਰਬਲਾਏ ਮੌਲਾ ਦੀ ਤਰਫ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਬੜਾ ਇੱਕ ਦਰਦਨਾਕ ਵਾਕਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਖਰ ਦੀ ਤਰਫ ਮੁਹਰਮ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਦਿਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਤਬੀਅਤ ਵੀ ਉਸ ਤਰਫ ਮਾਇਲ ਨਹੀਂ। ਇਮਾਮੇ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦਾ ਜਨਾਬ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਪੈਰ ਪਕੜੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਝਾੜ ਲਈ, ਝਾੜ ਕੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਈ। ਪਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਿਆਬੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਇੰਜੀ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਤੋਂ ਮੰਗਦਾ, ਉਹ ਇੰਜੀ ਮੰਗਦਾ। ਅੱਛਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਰੁੱਕਾ ਲਖਵਾਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲਖਵਾਇਆ? ਔਰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਕਬਰ 'ਚ ਰੱਖ ਦੇ। ਅੱਬਾ ਜੀ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਪਰ ਮੈਂ ਕਬਰ 'ਚ ਵਿਖਾਉਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਮਰ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਮੈਂ ਹਸ਼ਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਵਿਖਾਉਣਾ ਕਿ ਉਮਰ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਉਸ ਰੁਕੇ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਲੋੜ ਸੀ ਇਸ ਤੋਂ ਲਿਖਵਾਇਆ? ਨਹੀਂ ਬਰਾਦਰ ਨੇ ਇਸਲਾਮ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਉਹ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਉਮਰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਪੁੱਛਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇਗਾ। ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿ ਬਾਕੀ ਸਭ ਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਕਬਰ ਦਾ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇਗਾ। ਉਹ ਜਿਹਨੇ ਆਪ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣੇ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਰੁੱਕਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਸੀ ਲਿਖਵਾ ਕੇ? ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ
مولا علی نے فرمایا کہ عمر جنت دا چراغ ہے، میرے نبی نے فرمایا عمر جنت دے وچ ہے، تے انہیں رب نو رکا دکھا کے کرنا کی سی جناب فاروق اعظم نے؟ تے یا اللہ رکا ویکھ کے مینوں چھڈ دے؟ نہیں برادر نے اسلام، انہاں نے دسنا سی کہ جڑا جڑا عمر نو مندا ہے وہ اس رکے نو پڑھ لوے، میری گل سن کے اس گل تے عمل کر لے، قبر چ بھی او نہیں بچنا جڑا انہاں دا غلام ہوئے، حشر چ بھی او نہیں بچنا جڑا انہاں دا غلام نہیں. مولا کائنات خود فرما رہے نے عمر جنت دا چراغ ہے. اور آخری بات میری سماعت فرما لو، آخری بات، قیامت والے دن سایہ ہونا ہے عرش کا، قیامت والے دن سایہ کتوں کا ہوا؟ عرش کا، عرش کا، اور کوئی سایہ نہیں کہ حدیث پاک گیا تسی بھی سنی، قیامت والے دن سایہ ہونا اللہ دے عرش کا. میرے مصطفیٰ جنت دے وچ گئے، سرکار نے صحابہ نو آ کے ویکھے، میں ساری جنت پھری، جنت بڑی سونی، اودیاں دیواراں سونیاں، پودے سونے، نورن علی نور، بہت خوبصورت جنت دی ہر شے سونی، چھتاں سونیاں، فرش سونے، پانی سونا، دودھ سونا، شہد سونا، ڈالی ڈالی، پتا پتا سونا، برتن سونے، پورو ہوراں سونیاں، غلمان سونے، سب کچھ سونا. ساڈا گھر بھی بہت سونا، جتھے میں تے فاطمہ تو زہرا نے، علی پاک نے، حسنین کریمین نے رہنا، لیکن وہ چھت نہیں سی ہے. صحابہ نے پوچھا حضور وہ چھت کدھر گئی؟ وہ چھت ہے ہی نہیں سی، اللہ نے بنائی نہیں. فرمایا اللہ دا عرش ساڈے گھر کی چھت. واہ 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 واہ. اللہ دا عرش کی ہے ساڈے گھر. مینو آکھنا پوے گا کہ قیامت والے دن سایہ ہونا پنج تن پاک دی چھت دا، اور کوئی سایہ نہیں ہونا. قیامت والے دن سایہ کنہاں دا ہونا ہے؟ پنج تن پاک دی چھت دا سایہ ہوئے گا، اور کوئی سایہ نہیں ہوئے گا، چھان لبے گی، کھڑے ہو جاؤ گے. اس وجہ تو برادر نے اسلام، اس گھر دے نال وفا کرو، اس گھر دے غلام بن جاؤ. یہ نہیں کہ انہاں مروانیاں مولویاں ترائیں جاگو کہ جڑا غم حسین چ روے وہ امام بارگاہ دے وچ چلا جائے، غم حسین چ نہ روو، یا کوئی انج پگ بن کے سنتاں دا سہارا لے کے آکھے کہ او جی اگر لوکاں دے فتنے دا ڈر نہ ہوئے تو دس محرم نو بیاہ بھی کرو. بھائی دس محرم نو بیاہ شریعت چ حرام نہیں، لیکن عشق چ حرام. بہت اللہ، یہ یاد رکھ لو، جنوں اپنے نبی دا عشق ہوئے نا، تے پاک نبی دی اولاد دی مصیبت دا پاس ہوئے، وہ دے واسطے حلال نہیں. تے جڑا نبی دا لگدا ہی کچھ نہیں، وہ پاویں نو نوں کرے پاویں دس نوں کرے، ہاں جی وہ جنیا مرضی سنتوں کا درس دے، جو مرضی کرے، وہ مرضی ہے، وہ نو نو بیاہ کرے، دس نو بیاہ کرے، تو جہاں نبی کا کچھ لگتا ہوگی. میں یہ بھی گل خاور صاحب تھی تشریف فرماؤ سارے دوست، یہ چونکہ اج کل فتنا ہے، یہ بھی سماعت فرما لو. عام تھی ایک سال کے غم کی بات کی تھی. جی عام کوئی بندہ مر جائے، شریعت سوگ مناؤ کا حکم ہے تین دن، غم رکھن کا نہیں، سوگ مناؤ. جی غم رکھن دا شریعت نے ٹائم ہی نہیں بیان کیتا. اللہ غم تے لگ جائے تے ہٹتا ہی نہیں. ہائے ہائے. سوگ مناون دا تین دن دا ٹائم، غم دی بات نہیں، سوگ مناون دا تین دن دا ٹائم. تو جے کسے بیوی دا خامد مر جائے، چونکہ وہ رشتہ ہی کچھ انج دا سی، وہ سر دا تاج، وہ سر دی چھاں، وہ سر دی چھت، وہ سہارا، وہ سب کچھ جانا رہا، دکھ بہتا سی، رشتہ گہرا سی، اللہ نے فرمایا غم دے دن ود گئے، چار مہینے دس دن ہو گئے، غم دے دن کنے ہو گئے. اچھا ہوں تیسری مثال، میرے پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوگ دے دن ود گئے، غم دے نہیں. کسی بیبی دا پتر فوت ہو جائے نا، تو کدی ملے ہو، میں تے ملے ہوں نا بیبیاں نوں، ایک بیبی ساڈی اپنی ماں سمجھ لو، کہ انہاں نوں میں پوچھیا، انہاں دا بیٹا نویں پڑھدا وصال کر گیا، انہیں آکھیا پتر میرے جگر تے زخم ہو گیا، مینو کسی ویلے بھی وہ بھولدا نہیں، کیوں؟ وہ رشتہ بھی پتر نہ ملتا سی، وہ غم لگ گیا، روگ لگ گیا، منا سوگ تو کیتا روگ تو نہیں. یاد رکھو کہ جان دا روگ لگ جائے وہ ٹائم کوئی نہیں جی ہوتا. حضرت ابو طالب سرکار گئے، فرمایا ایک سال دا سوگ، اللہ روگ نہیں، کنا ایک سال دا سوگ، وابستگی گہری سی، سوگ دا ٹائم ود گیا. واہ واہ واہ. امام حسین علیہ السلام نے ساری جان
اللہ او کی نے ہاں تے جے جان دا روگ لگ جائے اودے کنے دن دا ہوندا ہے ہمیشنی اونا تینا دینا دا نہ تینا سالاں دا نہ ایک سال دا او پھر مرن تک دا ہوندا ہے برادر نے اسلام جیدا تے امام حسین ہوئے جند جان کیونکہ میرے پاک نبی دی جان ہے تے جیڑا نبی دی جان نو اپنی جان نہ بناوے انہوں چاہیے اپنا نبی بدل لے اس نبی دا کلمہ چھڈ دے بھئی نبی دی جو جان ہوئے تے تیرا کچھ بھی نہ لگدا ہوئے اے پھر تیری نبی دے نال وفا نہیں تے جے تیری بھی او جان ہے تے جان دے روگ جڑے ہوندے نے انہاں دے دن نہیں ہوندے کہ نہ تینا دن تو بعد جی حرام ہے سال تو بعد حرام ہے جان دے روگ ہمیشہ واسطے ہوندے نے امام حسین علیہ السلام دا مصیبت دا روگ جڑا ساڈے دل دے وچ لگا تسیں جس آستانے تے بیٹھے ہو پوچھو شاہ صاحب قبلہ نوں کہ بابا جی پیر افضل شاہ صاحب انہاں دے بزرگ مرحم دے وچ اندر وڑدے سن تے باہر کدوں نکلدے سن کیا انہاں دی اکھاں سجیاں نہیں سن کہ اللہ دے ولیاں حضور بابا فرید الدین گنجے شکر دس مرحم نوں آپ اندر وڑدے سن بھی سفر نوں باہر نکلدے سن بوا بند ہے بابا جی کی گل ہے فرمایا کچھ نہ پوچھو میں غم حسین دے وچ بیٹھا امام زین العابدین تو بڑا کیڑا اللہ دا ولی ہو سکدا ہے ساری زندگی روندے رہے لوگ امام حسین علیہ السلام نو ویکھ کے قصائی چھریاں لگو لیندے ہوندے سن گوشت تے کپڑا پا دیندے ہوندے سن کیوں امام زین العابدین نو ویکھ کے انہاں نو آپ رو پیندے سن ساری زندگی امام زین العابدین علیہ السلام نے پانی پیتا تے رو کے پیتا کھانا کھادا تے رو کے مولوی دے امام حسین کچھ نہیں لگتے لیکن جی لگتے نے وہ نہ کبھی رونا چھڈ سکتا رون تو مراد مات منی رون تو مراد وا ویلا نہیں رون تو مراد اتھرو یہ دل روا ہوئے اکھان چو رون کا پتا لگتا ہے جی کچھ لگتے ہو وہ یاد رکھے گا میرے آقا حسین علیہ السلام اور انہوں نے اس مصیبت انہوں نے اس تکلیف نو یار اللہ رب العزت نے اس گھر سلام فرمایا اور منو تانو سارے نے فرمایا اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد تسی یہ پڑھ دے رہو تاکہ دنیا نو پتہ لگتا رہے میری رحمتاں بھی محمد و آل محمد جتھے جتھے نے اتھے اتھے ہی نے میری برکتاں بھی محمد و آل محمد جتھے جتھے نے اتھے اتھے ہی نے اگر کسی نے رحمت لینی ہوگی رب کی صلات اللہ کی رحمت وہ بھی محمد والے محمد نال ہے اگر کسی نے برکت لینی ہوگی وہ بھی محمد والے محمد ایک گرو دے پاک دی طرفوں ایک میسج ہے کائنات والے نوں کہ تسی ادھر ادھر نہ لبدے پھرو رحمتاں تے برکتاں اس گھر چ آ جاؤ جتھے ہر ویلے رحمتاں دا وی حضور ہے برکتاں دا وی حضور ہے دعا ہے کہ اللہ پاک سانو اس گھر دی وفاداری دی توفیق عطا فرمائے کہ اللہ پاک سانو سیافا دی عزت و عظمت اور حرمت دی وی پاسداری دی توفیق عطا فرمائے اولیاء کرام دی غلامی دی پاسداری دی توفیق عطا فرمائے وما علیہ الا اللہ نعرہ